کہ دنیا کے کسی شعبے میں ناکام گے ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام گے ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام گے ہو کدھر سے ہے بھائی اتنی بڑی باتیں کر رہا ہے کراچی سے آیا اس لیے جب سے غازی کے جنازے سے آیا ہوں تب سے بول رہا ہوں اگلا مصرع وہی بولے گا جو میرے سرکار کا نوکر بن کر آیا ہے کہ دنیا کے کسی شعبے میں ناکام گے ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام گے ہو سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں جو کسی اور کا نوکر ہے وہ کسی اور جلسے میں بولے گا لیکن جو سرکار کا نوکر بن کر آیا ہاتھ اٹھا لے سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں ہو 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 میری نجات کا یہی راستہ دکھائی دے میری نجات کا یہی راستہ دکھائی دے اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے روضہ مصطفیٰ جگہ پر مومنو روضہ مصطفیٰ جگہ پر مومنو عاشق غریب جیتا مرتا دکھائی دے اب جو ایسا عاشق بن کر آیا اٹھائے گا تو وہ سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو گئے آو نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو سرکار کا نوکر ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی آو نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی آو نہیں ہو دنیا کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی اوہ شاکوٹ والو کون نہیں ڈرتا میرا غازی ممتاز حسین قادری نہ بکنے والا غازی کا چاہنے والا بولے گا تو چھاکے غازی نہ بکنے والا نہ جھکنے والا نہ ڈرنے والا نہ جھکنے والا میرے مرشد نے ہر غازی سے محبت سکھائی ہے ہمیں غازی ممتاز قادری صاحب ہوں غازی احمد نظیر چیمہ صاحب ہوں غازی محمد صدیق صاحب ہوں غازی علم الدین شہید ہوں ہمارے شاہکوٹ میں ایک چوک ہم نے غازی علم الدین کے نام پر رکھا ہے میرے مرشد کریم نے لیکن میرے مرشد نے یہ بھی ہمیں سکھایا ہے ہر غازی جس غازی کا نوکر ہے وہ غازی کون ہے روح اور قلب کی پیاس بجا دیتی ہے سیدہ زہرہ کے بچوں سے محبت کر لو یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے دنیا کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی اگلے مصرع پر سبحان اللہ کی صدا چاہیے ڈالر سے اور ریال سے بکتا نہیں کبھی جس ذہن میں سمایا وقت کشت کربلا جس ذہن میں سمایا وقت کشت کربلا رسول چڑھتا ہے جھکتا نہیں کبھی غازی ممتاز کا چاہنے والا اور تمام غازیوں کا چاہنے والا ہاتھ اٹھا لے سرکار کا نوکر ہو گئی آو نہیں ہو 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 کچھ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ درود و سلام کی محفلیں کم ہو جائیں گی محفلیں تو نہ کبھی کم ہوئی ہیں نہ ہوں گی ابے سالے خود ہی کم ہو گئے نہیں سبحان اللہ زور سے خود ہی کم ہو گئے محفلیں تو ہوتی رہیں گی میں چار مصرے پڑھ رہا ہوں پہلی لائن پر سبحان اللہ زور سے بولنا ہے کہ پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر
سلام پر کیوں ڈالتے وہ پہرا عبادت کے کام پر؟ باطل سے کہہ دو آج تک تو عاشق یہ بولتے رہے کہ عشق کا امتحان نہ لینا، عشق کا امتحان نہ لینا، بابا یہ الگ عاشق ہے، یہ حضور کا عاشق ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، امتحان دینے کے لیے تیار ہے۔ چوتھا مصرع بہت بڑا ہے، جس کے دل پر لگے وہ بولے گا لبیک یا رسول اللہ، کہ باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر، آقا کے نام پر، آقا کے نام پر، لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک سرکار کا نوکر ہو کوئی عامل ہی ہو، سرکار کا نوکر ہو کوئی عامل ہی ہو۔